दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میری بہنوں بھائیوں اور میرے عزیز دوستوں میں گلزار مزمل اپنے چینل رہنمائی روحانیات کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں آج میں دوستوں ایک اور بے مثال عمل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ میرے پہلے اعمال کی طرح یہ عمل بھی آپ کو پسند آئے گا دوستو آج کے میرے عمل کا عنوان ہے کہ کسی سے زبردستی دوستی کرنا دوستو کسی بھی روز یہ نیت کر لیں کہ فلاں شخص سے دوستی کا میں چاہتا ہوں اور دوستو آپ نے اپنے جو بغلوں کی ہوتی ہے میل وہ اتار لینی ہے یا تھوڑی سی چٹکی ایک جمع کر لینی ہے اور اس پر کسی بھی روز یہ الفاظ 700 بار پڑھ کر 21 بار اول آخر درود پاک اور 3 دن تک روزانہ کسی بھی ٹائم یہ پڑھ کر اس میل کے اوپر دم کیا جا سکتا ہے اور دم کرنے کے بعد اس کو اپنے پاس حفاظت سے رکھ لیں اور جب بھی کبھی موقع ملے مطلوب کو پلانے کا کھلانے کا تو میٹھی چیز میں تھوڑی سی ملا کر کھلائی جا سکتی ہے یا کھلا سکتے ہیں تو دوستو جیسے ہی کھلائیں گے مطلوب آپ کی محبت میں دیوانہ ہو جائے گا چاہے لڑکی ہو یا لڑکا ہو کوئی بھی ہو اس کے دل میں احساس محبت فوری فوری پیدا ہو جائے گا اور جو الفاظ اس میں ورد کیے جائیں گے وہ الفاظ یہ ہیں یا نبائل یا ہیوش بحق کے لا الہ الا اللہ 700 بار پڑھیں یا نبائل یا ہیوش بحق کے لا الہ الا اللہ یہ الفاظ ہیں دوستو اس عمل میں کسی بھی قسم کا کوئی پرہیز نہیں ہے کسی بھی وقت کسی بھی دن یہ عمل کیا جا سکتا ہے مگر 3 دن تک دم ضرور کیا جائے اور کسی بھی دن یہ کھلائی جا سکتی ہے ضروری نہیں ہے کہ اس میں کوئی دن تعین ہے یا خاص دن ہے اسی دن یہ کام کرنا ہے نہیں کسی بھی دن کیا جا سکتا ہے اور انشاء اللہ تعالیٰ اس عمل سے اتنی محبت ہو جائے گی کہ آپ کی حیرت کی انتہا نہ ہوگی یوں تو دوستو میں نے اس عمل میں کسی بھی طرح کا کوئی راز پوشیدہ نہیں رکھا ہے اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آئی ہے تو وہ مجھ سے رہنمائی لے سکتا ہے باقی دوستو ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دکھی بہن بھائیوں کی رہنمائی ہو سکے امید ہے اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیں گے اب اگلی ویڈیو کی آمد تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا